السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیسے ہو میرے عزیزو؟ امید کرتا ہوں کہ آپ خیریت سے ہوں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو ایسے ہی ہمیشہ خوش رکھے۔ آج ایک نئی کلاس کے ساتھ میں آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں، اور آج کی کلاس میں ہم سیکھنے والے ہیں حروف لین۔ جیسا کہ کل کے سبق میں ہم نے پڑھا تھا کہ حروف لین دو ہوتے ہیں، واؤ اور یا۔ کل کے سبق میں ہم نے پڑھ لیا کہ واؤ لین کا قاعدہ کب ہوتا ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ نے اس کو بہت ہی اچھے طریقے سے سمجھ لیا ہوگا۔ تو میں دوبارہ سے آپ کو بتاتا چلوں کہ واؤ لین کا قاعدہ کب ہوتا ہے، جب واؤ ساکن ہو اور اس سے پہلے والے حرف پر زبر ہو، تو وہاں پر واؤ لین کا قاعدہ ہوگا، اور واؤ لین کو نرمی سے اور جلدی سے ادا کیا جاتا ہے۔ آج کے سبق میں ہم پڑھنے والے ہیں یا لین کا قاعدہ کب ہوگا۔ یا لین کا قاعدہ اس وقت ہوگا جب یا ساکن ہو، یعنی یا کے اوپر جزم ہو اور یا ساکن سے پہلے والے حرف پر زبر آ جائے، تب وہاں پر یا لین کا قاعدہ ہوگا۔ جس طریقے سے ہم نے واؤ لین کو نرمی سے اور جلدی سے ادا کیا تھا، اسی طریقے سے ہمیں یا لین کو بھی نرمی سے اور جلدی سے ادا کرنا ہے۔ تو چلیے چلتے ہیں ہم اپنے سبق کی طرف۔ آج کا سبق ہم یہاں سے شروع کرنے والے ہیں، پیج نمبر 29۔ چلیے شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسا کہ میں نے شروع ویڈیو میں آپ کو بتایا کہ یا لین کا قاعدہ کب ہوتا ہے، جب یا ساکن ہو اور یا ساکن سے پہلے والے حرف پر زبر ہو، تب وہاں پر یا لین کا قاعدہ ہوگا، اور یا لین کو نرمی سے اور جلدی سے ادا کریں گے۔ حمزہ یا زبر ای، با یا زبر بئی، تا یا زبر تئی، ثا یا زبر ثئی، جیم یا زبر جئی، حا یا زبر حی، خا یا زبر خی، دال یا زبر دئی، ذال یا زبر ذئی، را یا زبر رئی، زا یا زبر زئی، سین یا زبر سی، شین یا زبر شی، صاد یا زبر صی، ضاد یا زبر ضی، طا یا زبر طی، ظا یا زبر ضی، عین یا زبر عی، غین یا زبر غی، فا یا زبر فی، قاف یا زبر قی، کاف یا زبر کی، لام یا زبر لی، میم یا زبر مئی، نون یا زبر نئی، واو یا زبر وئی، ہا یا زبر ہئی، حمزہ یا زبر ای، یا زبر یئی۔ تو چلیے کرتے ہیں اس کی مشق۔ حمزہ یا زبر ای، نون زبر نا، ای نا۔ دیکھیں یہاں پر یا ساکن ہے، اور یا ساکن سے پہلے والے حرف پر زبر ہے، اس لیے یہاں پر یا لین کا قاعدہ ہوگا، اور یا لین کو جلدی سے اور نرمی سے ادا کریں گے۔ ای نا۔ صاد یا زبر صی، فا پیش فو، صیف۔ حمزہ زبر ا، با زبر با، ابا۔ واو یا زبر وی، ابا وی، حاضر ہی، ابا وی ہی۔ یا کھڑا زبر یا، لام یا زبر لی، یا لی، تا زبر تا، یا لی تا، نون یا زیر نی، یا لی تنی۔ حمزہ واو زبر او، حا یا زبر حی، او حی، تا زبر تا، او حی تا، عین یا زبر عی، نون یا زبر نی، عی نی، نون زیر نی، عی نی نی۔ لام الف زبر لا، یہاں پر الف مدہ ہے تو لام کو کھینچیں گے۔ لا، را یا زبر ری، یہاں پہ یا ساکن سے پہلے زبر ہے، تو یہاں پر یا لین کا قاعدہ ہوگا، تو را کو جلدی سے پڑھیں گے۔ لا ری، با زبر با، لا ری با۔ غین یا زبر غی، را یا زیر ری، غیری۔ با یا زبر بی، نون زبر نا، بی نا۔ یا زبر یا، دال یا زبر دی، یدی، حاضر ہی، یدیہ، بین یدیہ۔ یا پیش یو، نون الف زبر نا، یونا۔ دال واو زبر دو، یونا دو، نون زبر نا، یونا دو نا۔ ہا
يا زبر هي ها ألف زبر ها هي ها تا زبرت هي ها تا همزة واو زبر أو جيم زبر جا أو جا سين زبر سا أو جاسا سين بيش سو لام يا زبر لي سلي ميم كرا زبر ما سليما نون پیشنو سليمانو جیسا کہ ہم نے پیچھے پڑھا تھا کہ کھڑا زبر کھڑی زیر اور الٹا پیش کو کھینچتے ہیں تو میم کو ہمیں کھینچنا ہے سليمانو ف زبر ف ت زبر ت فت عين الف زبر ع فتع لام یا زبر لی فتع علی نون زبرنا فتع علینا. تو آج کے سبق کو ہم یہیں مکمل کرتے ہیں. امید کرتا ہوں کہ آپ کو بہت ہی اچھے طریقے سے سمجھ میں آ گیا ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.